Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون اس کا ترجمہ یہ ہے کہ انہیں راہ پر لانا تیرے ذمہ نہیں ہے. ہاں اللہ جسے چاہتا ہے راہ پر لے آتا ہے, اور جو اچھا مال بھی تم خدا کی راہ میں خرچ کرو. اور حقیقت یہ ہے تم ایسا خرچ صرف اللہ کی توجہ چاہنے کے لیے کیا کرتے ہو, سو اس کا نفع بھی تمہاری اپنی جانوں ہی کو ہوگا, اور جو اچھا مال بھی تم خرچ کرو وہ تمہیں پورا واپس کر دیا جائے گا اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ آیت جیسا کہ اسے واضح ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ واضح فرما دیا کہ ہدایت دینا, صحیح راستے کی طرف لے کر جانا یا اس کو اس راستے پر ڈال دینا جو صحیح سمت جاتا ہے, جو اصل منزل کی طرف جاتا ہے, اور پھر اس راستے پر اس ہدایت اور رہنمائی پر قائم رکھنا اور منزل تک پہنچانا اور راستہ بھٹکنے سے بچانا اور انجام بخیر کرنا اللہ تعالیٰ کے فضلوں پر ہی منحصر ہے, اور اللہ تعالیٰ کا یہ کام ہے. ہم کسی کو نیکیوں کا راستہ دکھا تو سکتے ہیں, لیکن یہ ضروری نہیں کہ ضرور اس راستے پر ڈال بھی دیں اور پھر اس پر قائم بھی رکھیں. تو
بس یہ کام اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے. اور جو انسان اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتا ہے, اس راستے پر چلنے کی کوشش بھی کرتا ہے اور دعا بھی کرتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے منزل تک بھی پہنچتا ہے. بس اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہدایت کے بعد اس ہدایت کے راستے پر اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریق کے مطابق چلنے کی کوشش بھی کرتے رہیں اور اس سے دعا بھی کرتے رہیں, اور اس سے دعا کرتے ہوئے اس پر قائم رہتے ہوئے اس کے فضل کو بھی مانگتے رہیں تاکہ انجام بخیر ہو, اور کبھی ہماری کمزوری ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لے جانے والے راستے سے بھٹکا نہ دے. پھر دوسری بات جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمائی وہ یہ ہے کہ تم اچھے مال میں سے جو بھی خرچ کرو وہ تمہارے اپنے فائدے کے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما تنفقوا من خیر فلانفسکم, اور جو بھی اچھا مال تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو اس کا فائدہ تمہیں ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ ادھار نہیں رکھتا بلکہ بڑھا کر لٹاتا ہے. اس طرح جس طرح ایک کسان کھیت میں بیج ڈالتا ہے تو کوئی جاہل کم عقل کہہ سکتا ہے کہ یہ کیا کیا اس نے کہ سارا بیج زمین میں پھینک کے ضائع کر دیا, لیکن عقل مند جانتا ہے کہ یہ دانے جو زمین میں پھینکے گئے ہیں ہزاروں بلکہ لاکھوں کروڑوں دانے بھی نکل کر بن کر نکل سکتے ہیں, سوائے اس کے کہ وہ فصل آفت کا شکار ہو جائے اور اسے کچھ نہ ملے. بس اللہ تعالیٰ کی راہ میں نیک نیتی سے خرچ کیا ہوا اور پاک مال ہی پاک مال میں سے جو خرچ کیا جاتا ہے وہ ہزاروں گنا بڑھ کر بھی مل سکتا ہے اور ملتا ہے. احمدی اپنے تجربات لکھتے رہتے ہیں, اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ کس طرح ہم نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کی اور کس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑھا کر عطا کیا. کچھ کمزور ایمان والے بھی ہوتے ہیں, نئے آنے والے بھی ہوتے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں تجربہ کرتے ہیں کہ دیکھیں کہاں تک یہ بات درست ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑھا کر دیتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو نوازتا بھی ہے ان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے. لیکن اکثریت ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ کی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله, اور جو کچھ بھی خرچ کرتے ہوں اللہ تعالیٰ کی توجہ چاہنے کے لیے خرچ کرتے ہو, وہ دین کی ضروریات کے لیے خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی توجہ چاہنے کے لیے خرچ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حقیقی مومن کی تعریف ہی یہ کی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توجہ چاہنے کے لیے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, اور یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی حالتوں کو جانتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے خرچ کرتے ہیں, اور پھر ایسے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ ان کی قربانی کو قبول کرتے ہوئے انہیں واپس لوٹاتا ہے, اور پھر یہ بات انہیں مزید ایمان میں بڑھاتی ہے. بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ادھار نہیں رکھتا, تم میری توجہ چاہنے کے لیے
اپنے پاک مال میں سے میرے دین کے لیے اور میرے کہنے پر خرچ کرتے ہو تو میں بھی تمہیں لٹاؤں گا. شرط یہ ہے کہ مال پاک ہو. بس بعض ممالک میں, ترقیات ممالک میں رہنے والے خاص طور پر اس بات کا خیال رکھیں کہ پاک مال کمائیں, زیادہ کمانے کے لیے حکومت کے اداروں کو دھوکہ نہ دیں کہ اپنی کمائی بھی کر رہے ہوں اور حکومت سے غلط بیانی کر کے وظیفہ بھی لے رہے ہوں. ایسے لوگ حکومت سے ناجائز رقم بھی لیتے ہیں, اپنے ٹیکس جو حکومت کا حق اور شہری کا فرض ہے وہ بھی ادا نہیں کرتے, دوسرے لوگوں کا حق بھی مارتے ہیں, اور وہی رقم جو دوسرے ذریعے سے ملک کی ترقی میں خرچ ہو سکتی ہے اس میں بھی روک بنتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ غلط بیانی کر کے جھوٹ کے مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں, اور یہ تمام چیزیں غلط ہیں, گناہ ہیں اور پاک مال سے دور لی جانے والی ہیں. پھر پاک مال میں دوسرے ذرائع سے غلط طور پر کمایا ہوا مال بھی ہے, جن کی کاموں کی اللہ تعالیٰ نے منائی کی ہے, ان کاموں کو کرنے سے کمایا ہوا مال بھی پاک مال نہیں ہوتا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں پاک مال کی قربانی کو جو میری توجہ حاصل کرنے کے لیے کی جائے نہ صرف قبول کرتا ہوں بلکہ یہ وفا الیکم, تمہیں پورا پورا لوٹاتا ہوں, مختلف ذریعوں سے لوٹاتا ہوں. اللہ تعالیٰ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا, یہ انسان ہی ہے جو مختلف حرکتیں کر کے, غلط حرکتیں کر کے, اللہ تعالیٰ کے حکموں کی نافرمانی کر کے اپنے پر ظلم کرتا ہے اور نقصان اٹھاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے, اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والے اور اللہ تعالیٰ کی اس بات کا تجربہ اور ادراک رکھنے والے ہزاروں اور لاکھوں امدی ہیں. ان میں چند ایک کی میں کچھ مثالیں پیش کروں گا آج. یہ قربانیوں کے نظارے ہمیں حضرت مسیح علیہ السلام کے, ہم حضرت مسیح علیہ السلام کے وقت سے دیکھ رہے ہیں, واقعات پڑھتے ہیں اور آج بھی ہمیں نظر آتے ہیں کہ پرانی باتیں نہیں ہیں کہ کیسی قربانیاں باوجود نامساعد حالات کے اللہ تعالیٰ کی توجہ چاہنے کے لیے, اس کی رضا چاہنے کے لیے احمدی کرتے ہیں. آج خطبے میں تحریک جدید کے نئے سال کا اعلان بھی ہونا ہے, اس لیے اس حوالے سے میں کچھ واقعات پیش کروں گا. سیرا لیون گمبلے لکھتے ہیں لونسر ریجن کے, کہ ایک نو بھائی ہیں کمارا صاحب, ان کو تحریک جدید کا تعارف اور چندوں کی برکات کے بارے میں جب بتایا گیا تو اس نوبائے نے چندہ عام کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ تحریک جدید چندہ بھی ادا کر دیا. ان کے پاس تھوڑی سی رقم بچی جس سے وہ غریب آدمی تھے, مہینے کے لیے چاول خرید سکتے تھے, لیکن انہوں نے یہ رقم بھی تحریک جدید کے چندے میں دے دی. کہتے ہیں کہ چند دن کے بعد ہی وہ صاحب پھر آئے اور بتایا کہ جس دن میں نے تحریک جدید کا چندہ ادا کیا تھا اس سے اگلے دن کمپنی نے کہا کہ ہم نے تمہارا ڈپارٹمنٹ تبدیل کر دیا ہے اور نئے ڈپارٹمنٹ میں تنخواہ بھی دگنی ہو گئی اور دوسرے بینیفٹ بھی بہت زیادہ ہیں. اور کہتے ہیں کہ جن برکات کا میں نے چندے کی وجہ سے, کہ برکات ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ فضل فرماتا ہے, میں نے ذکر سنا تھا, اللہ تعالیٰ نے مجھے ان برکات کی جھلک دکھا دی. اور پھر کہتے ہیں کہ آئندہ میں ہر ماہ چندہ عام کے ساتھ تحریک عید کا چندہ بھی دیا کروں گا. پھر سیرا لیون کی ریجن پورٹلو کو
کہ مبلغ کہتے ہیں. ایک واقعہ بیان کرتے ہیں، یہ دیکھیں کہ غربت کے باوجود جو قربانیاں کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کس طرح نوازتا ہے، اور پھر یہ بات ان کے ایمان میں بھی اضافے کا باعث بنتی ہے. واقعہ کہتے ہیں یوں ہے کہ ایک گاؤں ہے سانڈا ملبن تورو مبلن تورو، اس میں ایک احمدی ہیں محمد صاحب، انہوں نے طریقے کے وعدے میں جو رقم لکھوائی ہوئی تھی اسے ادا نہیں کر سکے. جب سال کا آخر آیا تو کہنے لگے کہ میرے پاس سوائے چند کپ چاولوں کے کچھ بھی نہیں تھا، تھوڑے سے چاول تھے، کلو ڈیڑھ کلو چاول ہوں گے. انہوں نے چاول فروخت کیے اور اپنا وعدہ پورا کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ اس سے اگلے دن میرے ایک دور کے رشتہ دار نے ایک بوری چاول اور کچھ رقم بطور تحفہ مجھے بھجوائی، اور کہتے ہیں میرا بڑا ایمان مضبوط ہوا کہ میں نے تو چند کپ اللہ کی راہ میں دیے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں مجھے 100 کلو بھی دے دیے اور کچھ رقم بھی دے دی. پھر گنی بساؤ کے مبلغ لکھ رہے ہیں، اس میں بھی غریبوں کی قربانی کا معیار ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کا ایمان کس طرح تازہ کرتا ہے. آج کبوڈو جماعت کے ممبر ہیں جالو صاحب، انہیں جب چندہ تحریک جدید کی اہمیت کا بتایا گیا تو اسی وقت انہوں نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور جیب میں 1000 صفحہ کی جو رقم تھی وہ تحریک جدید ادا کر دی، اور کہنے لگے کہ اس رقم سے میں اپنے بچوں کے لیے کھانے کی چیزیں لینے کے لیے بازار جا رہا تھا. اور چندہ دینے کے بعد دوبارہ گھر گئے، گھر میں پیسے تو تھے نہیں، اب فشنگ راڈ لیا انہوں نے، مچھلی پکڑتے تھے، اور فشنگ کے لیے چلے گئے تاکہ بچوں کے کھانے کے لیے کچھ سامان لے کر سکیں. کہتے ہیں کہ میں نے فشنگ کا سامان، راڈ نہیں، فشنگ، کیونکہ فشنگ کرتے تھے نیٹ سے کرتے تھے، فشنگ کے لیے نیٹ پہ پھینکا تو ایک گھنٹے کے اندر اندر اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں 73 کلو مچھلی سے مجھے میرا نیٹ بھر دیا. اور دوسرے مچھیرے بھی جو ساتھ تھے انہوں نے دیکھا کہ بڑے خوش قسمت ہو تمہیں کہ ایک گھنٹے کے اندر تمہیں اتنی مچھلی مل گئی ہے کہ ساری رات میں ہمیں اتنی مچھلی نہیں ملتی. تو اس وقت کہتے ہیں میں نے یہی سوچا اور بتایا کہ تحریک جدید کے چندے کی برکت ہے، جو ابھی ایک گھنٹہ پہلے میں نے ادا کی تھی اور جو رقم تھی سب کچھ دے دیا تھا. اور پھر اس پہ وہ دوبارہ مشن آفس آئے، اور کیونکہ آمد زیادہ ہو چکی تھی پھر دوبارہ انہوں نے چندہ دیا. غریب ہیں تو ان کے دل بھی بڑے کھلے ہیں، اللہ تعالیٰ جو نوازتا ہے تو دل بند نہیں ہو جاتے، ہاتھ بند نہیں ہو جاتے، بلکہ پھر وہ نوازتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر بھی وہ ادا کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ اور نوازے. پھر کانگو سے امیر صاحب لکھتے ہیں کہ ریجن بندوندوں کی جماعت کہ مقامی معلم نے افراد جماعت کو تحریک جدید کے حوالے سے تحریک کی، اور میں نے جماعتوں کو یہ کہا ہوا ہے کہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ تعداد بڑھائیں شامل ہونے والوں کی. میری بات جب انہیں بتائی اس وقت گاؤں والوں کے پاس غریب لوگ تھے، چندے دینے کے لیے کوئی رقم نہیں تھی. اس پر مقامی لوگوں نے کہا چندہ تو دینا ہے، چھوٹا سا گاؤں تھا، وہ جنگل میں گئے، لکڑی کاٹی، پھر اس کا کولہ بنایا، اور اس کولے کو لے کے بوریاں، وہاں تو گاؤں میں تو کوئی خریدار نہیں تھا، اس کو پھر کشتی پہ ایک مشکل سفر تھا، کانگو میں دریا بہت ہیں، پانی کے ذریعے سفر ہوتا ہے اکثر، کشتی کا ایک مشکل سفر کیا اور پھر ایک شہر میں لے کے آئے اور پھر فروخت کیا اسے، اور اس فروخت سے ان کو 96,000 فرانک جو ملے وہ اجتماعی طور پر گاؤں والوں نے تحریک جدید ادا کر دی. بس عجیب قسم کے لوگ ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے، جن کے بارے میں آپ نے اپنی زندگی میں بھی فرمایا نمونے دیکھ کر کہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح یہ لوگ قربانیاں کرتے ہیں.
غریب لوگوں کی قربانی کے معیار جو تحریک جدید کے آغاز میں حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ بیان فرماتے تھے کہ کسی کے پاس انڈے ہیں تو انڈے لے آئی عورت, کسی کے پاس تھوڑے سے پیسے ہیں تو وہ لے آیا, وہ آج بھی ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ کی توجہ لینے کے لیے لے وجہ اللہ لوگ خرچ کرتے ہیں. گنی بساؤ کہ مبلغ لکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے ایک دور دراز علاقے کبو کے رے کہ ایک احمدی خاتون ہیں, 50 سال ان کی عمر ہے, کافی غریب ہیں, کوئی بھی ذریعہ آمد نہیں ان کے پاس, اور کہتے ہیں کچھ عرصہ پہلے ان کو طریقے کے چندے کی تلقین کی گئی لوگوں کو, انہوں نے نیت کی کہ اور تو کچھ میرے پاس ہے نہیں, ایک چھوٹی مرغی ہے اس کو پال کے بڑا کروں گی اور اس کو بیچ کے اپنا چندہ طریقے ادا کروں گی. کچھ عرصہ گزرنے کے بعد وہاں مرغیوں میں وبا پھیلی اور ان کی مرغی بھی ایک دن بیمار ہو گئی. رشتہ داروں نے کہا, گھر والوں نے, کہ اس مرغی نے مر جانا ہے, اس کو ذبح کر لو. انہوں نے کہا نہیں, اس کو ذبح نہیں میں نے کرنا. انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ میرے پاس تو اور کچھ ہے نہیں سوائے اس مرغی کے, تو ہی ہے, مدد کر اور اس کو بچا لے. کہتی ہیں اگلے دن اٹھی تو وہ صحت مند تھی مرغی, بڑی ہوئی اور جا کے انہوں نے وہ 20 دنوں کے بعد پھر مولم کو دے دی کہ یہ مرغی میری چندہ ہے. اللہ تعالیٰ اس طرح بھی ان لوگوں کے, لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں نشان نظر نہیں آتے, اگر دیکھنے ہو اللہ تعالیٰ صحیح تعلق ہو اور نیت نیک ہو تو اللہ تعالیٰ نشان بھی دکھاتا ہے, اور یہ چھوٹے چھوٹے نشان ہی ہیں جو ان لوگوں کے زیادہ ایمان کا باعث بنتے ہیں. ایک اور مثال اللہ تعالیٰ کے سلوک کی, تنزانیہ مارا ریجن کے مولم کہتے ہیں کہ ایک مخلص احمدی نوجوان راشد حسین صاحب کی راشن وغیرہ کی چھوٹی سی دکان ہے, وعدہ کے مطابق انہوں نے اپنا مکمل چندہ طریقے سے ادا کر دیا تھا, اور جب سال کے اختتام پر مولم نے مزید تحریک کی کہ جو دینا چاہیں اگزام دیتے رہے ان کی وہ دے سکتے ہیں, تو وہ تو اس عمر میں نہیں آتے تھے ان کی, کیونکہ اس عمر میں ان کی مالی حالت تنگ تھی, اور دکان پر صرف ایک ایسا سامان رہ گیا تھا جس کے جلدی بک جانے کی بھی کوئی امید نظر نہیں آتی تھی. بہرحال کہتے ہیں کہ میرے پاس صرف 3000 شلنگ تھے جو انہوں نے دے دیے, اور اسی شام کو مولوں کے پاس وہ دوبارہ آئے, کہتے ہیں عجیب واقعہ پیش آیا میرے ساتھ کہ باوجود اس کے کہ میرے پاس اس رقم کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا جو میں نے چندے میں دے دی تھی, اور سامان بھی میری دکان پہ ایسا موجود تھا کہ بڑی فکر تھی کہ اس سامان کو تو لوگ خریدیں کہ نہیں, ایسا سامان ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے چندے کی برکت سے ایک عجیب مدد فرمائی میری غیر معمولی طریق پر, کہ دوپہر میں ہی میرے پاس ایک گاہک آیا جس نے سامان خریدا, اور وہ سارا سامان جس کو میں سمجھتا تھا کہ فوری بک نہیں سکتا وہ خریدا, اور 23,000 شلنگ سامان کے بعد بیچنے کے بعد میرے پاس جمع ہو گئے ہیں. اور یہ سب کہتے ہیں مجھے تو یہی ہے کہ چندے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے رزق عطا فرمایا. پھر سینٹرل افریقہ کے شہر بانگی کے ایک صاحب ہیں ارجانہ صاحب, وہ ان کا بھی واقعہ ہے, اس میں بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ ایمان مضبوط کرنے کے لیے کس کس طرح نوازتا ہے. یہ 9 احمدی ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے 8 مہینے ہوئے تھے احمدیت قبول کیے, اور میرے اندر بڑی تبدیلی پیدا ہوئی اس 8 مہینے میں, نماز جمعہ بھی میں سنتا تھا, ایم ٹی اے بھی مستقل دیکھتا تھا, اور ایم ٹی اے پہ کہتے ہیں میں نے جب خطبہ سنا آپ کا, معمول کا خود میرا معمول تھا کہ خطبہ سنا کرتا تھا, کہتے ہیں ایک دن میں نے یہ جب خطبے میں الفاظ سنے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا غریب نہیں ہوتا اور اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت ڈالتا ہے, تو میں نے
تحریک اصولی کے بارے میں اس میں مبلغ تحریک کر رہے تھے, تو میں نے کہا میں بھی دیکھتا ہوں. میری جیب میں اس وقت کچھ نہیں تھا, 500 فرانک تھے صرف, بہت تھوڑی رقم تھی. میں نے وہ دے دیے اور فکر میں یہ تھا کہ رات کو کیا کھاؤں گا. پھر کہتے ہیں مجھے خلیفۃ المسیح کا یہ بات یاد آ گئی کہ خدا بڑھا کر دیتا ہے, تو میں نے وہ 500 پاؤنڈ تو دے دیے تھے. میں نے کہا اب دیکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کیسا نظارہ. یہ اس امید پہ 9 اُبائے تھے, ایمان میں کمزوری بھی تھی, اور مطلب ہے کہ اس طرح کامل ایمان ابھی نہیں ہوا تھا, لیکن بہرحال تبدیلیاں پیدا ہو رہی تھیں, نیت نیک تھی. کہتے ہیں کہ میں اس وقت 3-4 گھنٹے کے لیے مشن ہاؤس میں رک گیا. اسی دوران ایک رشتہ دار کا ٹیلی فون آیا کہ میرے پاس ہیرے ہیں جو میں نے تمہارے شہر میں آ کے فروخت کرنے ہیں, اور میری یہاں واقفیت نہیں ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ تم میری مدد کرو. چنانچہ کہتے ہیں وہاں پہنچے تو میں ان کو لے کر ایک ہیرے کے بیپاری کے پاس گیا, وہاں ہیروں کا کاروبار بھی ہوتا ہے, اور ہیرے فروخت کرنے کے بعد وہ جو میرے دوست تھے یا عزیز تھے جنہوں نے جو ہیرے لے کر آئے تھے, انہوں نے جب ہیرے فروخت کیے تو اس کے بعد انہوں نے کہتے ہیں مجھے 27,000 فرانک تحفے کے طور پہ دیے. اور صرف یہی نہیں بلکہ خریدنے والے نے بھی 10,000 فرانک کہتے ہیں تحفتاً دیے. کہتے ہیں اس دن مجھے پتہ لگا کہ میں نے ابھی 500 فرانک دیا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے چند گھنٹوں میں ہی 37,000 فرانک سے نواز دیا, اور کہتے ہیں اس سے میرے ایمان میں دہی ترقی ہوئی. یو کے سے ایک خاتون ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے بھی کس طرح سلوک فرمایا, ان کے ایمان میں اضافہ ہوا. کہتی ہیں کہ میں تحریک جدید کا چندہ ادا کر چکی تھی, پھر مقامی صدر صاحبہ کی طرف سے پیغام وصول ہوا کہ ہمیں اپنے ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے مزید رقم کی ضرورت ہے. اس وقت میں نے سوچا کہ مزید چندہ نہیں ادا کر سکتی کیونکہ میرے پاس جو پیسے ہیں وہ کہیں اور استعمال کرنے ہیں. پھر بہرحال کہتی ہیں پھر میں نے آخر میں مزید چندہ دینے کا فیصلہ کر لیا, اور جو رقم میرے پاس پڑی ہوئی تھی وہ ساری چندہ میں ادا کر دی. اگلے دن میں نے اپنے بینک اکاؤنٹ دیکھا تو حیران رہ گئی کہ جتنی رقم میں نے چندے میں ادا کی تھی اس سے 4 گنا بلکہ میرے کام کی طرف سے اکاؤنٹ میں ڈالی گئی تھی, جس کی مجھے قطن کوئی امید نہیں تھی. افریقہ میں نہیں, یہاں بھی جو لوگ نیک نیتی سے کرتے ہیں, یورپ میں بھی اور مثالیں بھی ہیں, ان کو بھی اللہ تعالیٰ برکت ڈالتا ہے. پھر ایک صاحب ہیں بکینا فاسو کے, مرزا لکھتے ہیں, کولو میں ایک صاحب ہیں سواڈو صاحب, تحریک جدید کے چندے میں ہر ماہ 100 فرانک دیا کرتے تھے. انہیں ایک دفعہ کسی نے تحفے میں 3 بکرے دیے, جس میں سے ایک انہوں نے تحریک جدید میں دے دیا اور 2 اپنے پاس رکھ لیے. اللہ تعالیٰ نے ان کے بکروں میں اتنی برکت ڈالی ہے کہ وہ کئی جانوروں کے مالک ہیں, اور 100 کے بجائے 1,000 فرانک مہینہ کا دینا شروع کر دیا انہوں نے. پھر اخلاص اور وفا اور قربانی کا جذبہ جو ہے اس کی ایک اور مثال ہے. بینن کے ریجر لوکوسا کے مبلغ لکھتے ہیں کہ ایک علاقے میں, لوکوسا کے اکثر علاقوں میں سیلاب آیا ہوا تھا اور جانے کے سب راستے بند تھے. کچھ جماعتوں سے تو بدریہ فون رابطہ ہو گیا تھا, لیکن بارڈر ایریا ہونے کی وجہ سے اکثر جماعتوں سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا. لوکل مشنری نے تجویز دی کہ پولیس والوں کے پاس موٹر بوٹ ہے, اگر ہم ان سے بات کریں تو ہو سکتا ہے کہ ان علاقوں تک ہم جا سکیں, لوگوں کا پتہ کر سکیں کیا حال ہیں ان کے. کہتے ہیں کہ پولیس سے بات کی تو بہرحال پولیس والوں نے اس شرط پر ہمیں لے جانے پہ حامی بھر لی کہ ہم پیٹرول ڈلوا دیں موٹر بوٹ پر. وہاں ہم پہنچے تو وہاں کے صدر جماعت ہیں وہ ملے,
جب ان سے ہم تو رو پڑے صدر جماعت, اور ہم کہتے ہیں ہمیں پتہ تھا کہ ان کا کافی نقصان ہوا ہے, فصلیں بھی تباہ ہو گئی ہیں, گھر کا ایک کمرہ بھی ان کا گر گیا تھا. میں کہتے ہیں میں نے انہیں تسلی دی کہ اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گا, نقصان پورا ہو جائے گا. اس پر وہ کہنے لگے کہ میں اس وجہ سے نہیں رو رہا کہ میرا نقصان ہوا ہے, بلکہ سیلاب کے آنے سے قبل میں نے اپنا چندہ جمع کر کے رکھا ہوا تھا اور انتظار میں تھا کہ مولم کب آئے تو میں چندہ دوں, لیکن پھر سیلاب کی وجہ سے تمام راستے بند ہو گئے اور بڑی فکر تھی مجھے اس کی. میں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اب کوئی وسیلہ نہیں ہے میرا چندہ پہنچانے کا مرکز میں, اور دن بھی تھوڑے رہ گئے ہیں تو ذریعہ بنا دے. تو آج جب آپ لوگ آئے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ ہم کس حال میں ہیں, نہ کہ یہ کہ چندہ لینے آئے تھے, تو اس وجہ سے میں بے اختیار رو پڑا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی جلدی میری دعا قبول کر لی اور میں اپنے اس فرض اس کو پورا کرنے کے قابل ہوا. اپنے نقصان کی کوئی فکر نہیں, فکر ہے تو یہ ہے کہ میں نے جو کام اللہ کی خاطر کرنے کا وعدہ کیا ہے, جو قربانی میں نے خدا تعالیٰ کی توجہ حاصل کرنے کے لیے دینی تھی, اس کی ادائیگی وقت پہ ہو جائے. انڈیا سے ابراہیم صاحب انسپکٹر تحریک جدید کرناٹک صوبہ کے لکھتے ہیں, اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ کے سلوک کی ایک اور مثال ہے کہ گلبرگہ کے خادم ہیں, ان کو بنگلور کی ایک کمپنی میں 20,000 روپے ماہانہ پر ملازمت ملی تھی. کہتے ہیں انہیں حضرت مسلم اعود رضی اللہ عنہ کی بیان فرمودہ معیاری قربانی کے حوالے سے نصف تنخواہ پیش کرنے کی تحریک کی گئی, تو باوجود اس کے کیونکہ گھر کے مالی حالات ٹھیک نہیں تھے, پھر بھی انہوں نے 10,000 روپے کا وعدہ پیش کر دیا. ان کے رشتہ دار کہنے لگے کہ ابھی تمہیں نئی ملازمت ملی ہے, اتنا وعدہ نہیں تمہیں طے کرنا چاہیے, وعدہ نہیں کرنا چاہیے, مشکل پیش آئے گی ایک مہینے کی تنخواہ کا نصف. تو موصوف نے کہا کہ حضرت مسلم اعود نے اطمینان جب یہ فرمایا ہے کہ جب تک انسان پوری کوشش نہیں کرتا, خدا تعالیٰ کے فرشتے اس میں زور اور طاقت پیدا نہیں کرتے, تو اس وجہ سے بہرحال میں نے تو یہ دینا ہے. کہتے ہیں اس بات کو بھی چند دن گزرے تھے کہ انہیں ایک دوسری کمپنی میں ملازمت مل گئی جہاں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے مبلغ 1,27,000 روپے ماہوار تنخواہ پا رہے ہیں, اور کہتے ہیں کہ یہ بھی چندے کی برکت سے ہوا. پھر انڈیا کے انسپکٹر طریقے جیتے ہیں صوبہ کیرالا کے لکھتے ہیں کہ یہاں کے ہمارے ایک کیرولائی کے مخلص احمدی ہیں, تحریک جدید کی مالی قربانی میں پیش کرنے والوں بڑے ممتاز حیثیت کے حامل ہیں اور ممتاز حیثیت رکھتے ہیں, موصوف کا فرنیچر کا کاروبار ہے, اور وکیل المال کے دورے کے دوران انہوں نے اپنے فیکٹریز دکھائیں. دعا کی غرض سے اس عمر کا ذکر کیا کہ ان دنوں کاروباری حالات اچھے نہیں ہیں, بلکہ دعا کے لیے خاص طور پر کہا دعا کروائی وہاں. بہرحال اس کے باوجود موصوف نے اپنا جو چندہ تھا اس سال کا, اس کا 15 لاکھ کا وعدہ لکھوایا, لیکن دوران سال وعدے کے مقابل پر صرف 2 لاکھ ادا ہو سکے. وقت کم تھا, بڑے پریشان تھے, بڑے مضطرب تھے, اسی فکر میں تھے کہ کس طرح یہ چندہ ادا ہوگا, اور مجھے بھی وہ خط لکھتے رہے. مالی سال کے آخری دن یہی خط لکھا کہ آخری دن ہے مالی سال کے, دعا کریں اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے وعدہ پورا کرنے کی توفیق دے. کہتے ہیں ابھی چند گھنٹے ہی گزرے تھے کہ ایک خطیر رقم ان کے اکاؤنٹ میں آئی, جسے انہوں نے نہ صرف اپنے پیش کردہ وعدہ کی ادائیگی کی بلکہ ایک بڑی رقم زائد بھی ادا کر دی, اور کاروباری سلسلے میں جو ان کو رقم درکار تھی اس کی ضرورت بھی اس سے پوری ہو گئی. پھر بینین کے ریجن ناتی کے معلم لکھتے ہیں کہ کتم پوتی جماعت کے ایک دوست ہیں,
انہوں نے جب ان کو کہا گیا بغیر کسی توقف کے انہوں نے 3,000 فرانک صحیفہ نکال کر پیش کر دیا. مولم کہتے ہیں کہ میں نے ان سے بڑا حیران ہو کے پوچھا, کیونکہ بڑی تاکید کے باوجود بھی انہوں نے کبھی آج تک 500 صحیفے سے زیادہ نہیں دیا تھا, کہ اتنا بڑھا کس نے دیا تم نے, وجہ کیا ہے؟ کہنے لگے کہ میں چندے میں سستی بہت کرتا ہوں, میں نے دیکھا ہے تو پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں اور فصل بھی اچھی نہیں ہوتی, اور آخری بار جب میں نے چندہ دیا تھا تو یہ سوچ کر بھی دیا تھا کہ دیکھتا ہوں اس کی برکت سے کس طرح مستفید ہوتا ہوں. چنانچہ میں نے تجربہ کر کے دیکھا ہے کہ چندے کی برکات سے خدا تعالیٰ واقعی پوشیدہ طور پر امداد فرماتا ہے, ہماری ضروریات پوری فرماتا ہے, فصل میں برکت عطا فرماتا ہے. اور اس لیے میں نے جب خود تجربہ کر لیا ہے تو آپ کے کہنے سے پہلے ہی میں نے خود ہی اپنا چندہ 5 گنا بڑھا کر, بلکہ 6 گنا بڑھا کر دے دیا ہے. کینیڈا میں وان جماعت کے ایک بچوں کی مثال ہے کہ اس وہاں کے صدر کہتے ہیں کہ اکتوبر میں ہم نے جماعت کے طریقے کے وعدوں کو مکمل کرنے کے لیے کام کر رہے تھے, اور تو بچوں کو بھی, گھر کے بچوں کو بھی تلقین کی, انہوں نے بھی اپنی جیب خرچ میں سے اپنے وعدے سے زیادہ چندہ ادا کیا. ایک بیٹی جس نے ابھی انجینئرنگ مکمل کی ہے, اس کے پاس کچھ رقم تھی, اس نے وسائی رقم چندے میں ادا کر دی. اور پہلے وہ انٹرویو دے رہی تھی ملازمت کے لیے, کامیابی نہیں ہو رہی تھی, جس دن یہ چندہ ادا کیا اس سے اگلے روز ہی ایک جاب کے لیے انٹرویو تھا, واپس آئی تو بڑی خوش تھی کہ کوئی غیبی طاقت تھی اس کے ساتھ تھی انٹرویو کے دوران بھی, اور بڑا آسانی سے سب کچھ ہو گیا. اور اس جس کمپنی میں انٹرویو دینے گئی تھی وہاں بھی کافی لوگوں نے انٹرویو دیا تھا, اور نتیجہ اس سال کے آخر تک پتہ چل جائے گا. لیکن 2 ہی دن میں وہ کہہ رہی تھی انٹرویو تو بہت اچھا ہوا ہے لیکن نتیجہ سال کے آخر میں پتہ لگے گا. لیکن 2 دن بعد ہی اس بیٹی کو کال آ گئی کہ تمہیں سلیکٹ کر لیا گیا ہے اور 2020 سے کام شروع کرنا ہوگا. پھر اگلے دن کال آئی کہ باقی لوگ 2 فروری میں شروع کریں گے لیکن تم اسی سال 9 نومبر سے شروع کر سکتی ہو. اس سے اس بچی کے بھی ایمان کو تقویت پہنچی, ایمان میں اضافہ ہوا, اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو اس نے دیکھا. ماسکو کے مبلغ لکھتے ہیں, اب ہر ملک میں اللہ تعالیٰ قربانی کے نظارے دکھاتا ہے لوگوں کو. قربانی کے بعد اپنے فضلوں کے نظارے دکھاتا ہے. ایک دوست ہیں زائد صاحب, ازبکستان سے ان کا تعلق ہے, ازبکستان کے شہر بخارا سے تعلق ہے. لمبا عرصہ سے ماسکو میں کام کرنے کے لیے آتے ہیں, کچھ عرصے کے لیے یہاں کام کرتے ہیں, پھر جو رقم جمع ہوتی ہے اس کے ساتھ ازبکستان واپس چلے جاتے ہیں. ان کی اہلیہ نے بیعت کرنے میں پہلے کچھ تعامل سے کام لیا تھا, لیکن پھر مطالعہ کیا, دعا کی, اس کے بعد بیعت کی توفیق پائی. کچھ عرصہ قبل انہیں چندہ تحریک عیدی کی طرف توجہ دلائی گئی. ان کی اہلیہ کے حوالے سے بھی کہا کہ تحریک عیدی اور رخ عیدی میں حصہ لیں, تو انہوں نے بتایا کہ وہ آج کل ازبکستان میں ٹیکسی چلا رہے ہیں اور ان کی اہلیہ سلائی کا کام کرتی ہیں. دونوں میاں بیوی نے اصول بنایا ہوا ہے کہ اپنی آمد کے 3 حصے کرتے ہیں, جس میں سے 1 بچوں کے لیے, 1 حصہ گھر کے لیے, اور 1 بصورت چندہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کے لیے مختص کر رکھا ہے. اس طرح دونوں میاں بیوی پرسکون اور مطمئن ہیں اور گھریلو زندگی بھی خوشحال گزر رہی ہے. کہتے ہیں ظاہر صاحب کہ جب سے انہوں نے چندہ جات میں حصہ لینا شروع کیا ہے اللہ تعالیٰ نے خاص برکت عطا فرمائی ہے, اور ان کی آمد میں اتنی برکت پڑی ہے کہ پچھلے سالوں میں کبھی ایسا نہیں ہوا.
پھر رشیہ سے مبلغ انچارج لکھتے ہیں رسلان صاحب ہیں ماسکو کے شیف کے طور پر کام کرتے ہیں کچھ عرصہ قبل انہوں نے گھر بنانے کے لیے بہت بڑی رقم قرض کے طور پر حاصل کی اور بڑی عرصے سے دگنا کام کر کے قرض اتارنے کی کوشش کر رہے تھے اور ایک دن ان کا فون آیا کہ میں فوری طور پر آپ کو چندہ بھیجنا چاہتا ہوں. دریافت کرنے پر انہوں نے بتایا کہ جس جگہ وہ پہلے کام کرتے تھے وہاں ان کی جو مزدوری تھی اجرت تھی ان کی ایک بڑی رقم مالک کے پاس پھنسی ہوئی تھی جہاں پہلے کام کر رہے تھے, اور اس حوالے سے دعا کے لیے بھی انہوں نے لکھا تھا. اللہ تعالیٰ نے وہ ڈوبی رقم محض اپنے فضل سے واپس دلوائی ہے. کہتے ہیں اس میں میرے دل میں شدید خواہش پیدا ہوئی کہ میں جتنی جلدی ہو سکے چندہ ادا کروں, اور پھر اسی وقت انہوں نے چندے کے لیے اپنے حالات کے اعتبار سے ایک بڑی رقم مربی صاحب کو بھجوا دی. جرمنی کی جماعت سے ایک بچی ہے لکھتی ہیں کہ دو ماہ سے حاملہ تھی, جب بچہ اب ان کا پیدا بھی ہو گیا, دو سال کا بھی ہو گیا, اور کہتی ہیں جب میں حاملہ تھی اس وقت میں نے دعا کی, بہت دعا کی, اور میں نے وعدہ کیا کہ ہر ماہ طریق جدید میں 100 یورو دوں گی. باقی 7 ماہ اللہ تعالیٰ نے خیریت سے گزار دیے, کچھ پیچیدگیاں تھیں وہ دور ہو گئیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے بیٹے سے نوازا, اور کہتی ہیں ابھی میں اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ ہر ماہ طریق جدید میں چندہ ادا کر کے پورا کر رہی ہوں. دنیا کے اس حصے میں جو مادیت میں ڈوبا ہوا ہے اور خدا سے دوری پیدا ہو رہی ہے, یہاں اللہ تعالیٰ احمدیوں کو اپنے فضلوں سے نواز کر جہاں اپنے وجود کا پتہ دیتا ہے وہاں احمدیت کی حقیقت اور سچائی بھی ان پہ ظاہر ہو رہی ہے. لیٹویا کے مبلغ لکھتے ہیں کہ وہی دوست صاحب ہیں لیٹویا کے ایک احمدی, ان کا تعلق بھی ازبکستان کے صوبہ بخارا سے ہے. چند سال قبل ان کو احمدیت قبول کرنے کی توفیق ملی, اللہ تعالیٰ کے فضل سے اخلاص و وفا ان کا بڑھتا چلا جا رہا ہے. ان کے اہل خانہ سے نیک سلوک کو دیکھ کر گزشتہ برس ان کی اہلیہ بھی بیعت کر کے جماعت میں شامل ہوئیں. انہوں نے کہتے ہیں کہ مجھے فون پر چندے کی ادائی کے حوالے سے بتایا, کہتے ہیں اس 6 ماہ ازبکستان میں کام کرتا ہوں اور 6 ماہ رشیا جا کر کام کرتا ہوں. اس سال بخارا شہر میں ایک فلیٹ خریدا تھا جس کے لیے مجھے اپنی گاڑی فروخت کرنی پڑی. کہتے ہیں جب میں کام کرنے رشیا گیا تو میں نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ سے ایک سودا کرنا چاہیے, چنانچہ میں نے اس نیت سے چندہ دینا شروع کیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے چندے کی برکت سے گاڑی خریدنے کی توفیق عطا فرمائے. چندہ ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے کام میں اتنی برکت دی کہ میرے پاس گھریلو ضروریات کے علاوہ گاڑی خریدنے کے لیے بھی ایک مناسب رقم جمع ہو گئی. چنانچہ میں نے بخارا واپس آ کر اپنی گاڑی خرید لی, اور اس پہلی گاڑی سے بھی اچھی خریدی ہے جو فلیٹ خریدنے کے لیے مجھے فروخت کرنی پڑی تھی. اور کہتے ہیں کہ یہ صرف چندے کی برکت کا نتیجہ ہے, ورنہ اتنی بڑی رقم جمع کرنا میرے لیے ناممکن تھا. اور چند کچھ عرصہ پہلے بیعت کی تھی اس نے کہتے ہیں میرے ایمان میں بھی اضافہ کیا. گنی بساؤ کے مبلک کہتے ہیں کہ ایک صاحب ہیں اور جو باوجود پیدائشی احمدی ہونے کے اور باوجود بار بار کی تلقین کے طریقے اتنے حصہ نہیں لیتے تھے. انہوں نے بلاکس کا کاروبار شروع کیا بنانے کا, اور 40 بوریوں سے سیمنٹ سے انہوں نے بلاک بنائے. رات کو بارش ہوئی, سارے بلاک خراب ہو گئے, مکمل نقصان ہو گیا. کہتے ہیں رات کو بڑا پریشانی کے عالم میں سویا تو خواب میں میں نے دیکھا کہ میرے مرحوم والد آئے ہیں, تو ان کو کہتے ہیں کیا تم نے اپنا چندہ جات ادا کر دیے ہیں. یہ کہنے کے بعد وہ چلے گئے. چنانچہ ادریس صاحب کہتے ہیں کہ صبح اٹھتے ہی میں مشن ہاؤس آیا اور مشنری کو کہنے لگے کہ آپ نے چندہ طریقے کی تلقین کی تھی, میرے پاس ابھی صرف 2000 فرانک ہیں
جو میں ابھی ادا کرنا چاہتا ہوں. اور چندہ ادا کرنے کے بعد اگلے دن ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں جو نقصان ان کا ہوا تھا اس طرح پورا کیا کہ ان کو نیا کانٹریکٹ مل گیا جو 800,000 صفحے کا تھا, اور ان کے قرضے بھی اتر گئے, اور اللہ کے فضل سے انہوں نے اب وصیت بھی کر لی ہے, ایمان میں بھی اضافہ ہوا ان کے. مایوٹ آئی لینڈ کے ایک دوست ہیں, ان کے پاس کوئی مستقل کام نہیں تھا, علی محمد صاحب, لیکن کہتے ہیں جب سے میں نے طریقۂ جدید کا چندہ ادا کیا ہے مجھے کام ڈھونڈنے میں کوئی دقت نہیں رہی, ایک کام ختم ہوتا ہے دوسرا مل جاتا ہے, اور چندے کی ادائیگی کے بعد اب تک مسلسل کام مل رہا ہے. یہ نئی جماعت ہے, چند سال وہ قائم ہوئی لیکن ایمان و اخلاص میں بڑی بڑھنے والی جماعت ہے. پھر امیر صاحب انڈونیشیا لکھتے ہیں کہ ایک جماعت پگنٹان میں, ایک احمدی صاحب ہیں, بریانو صاحب ہیں, جو اکیلے رہتے ہیں, ان کی بیوی فوت ہو چکی ہیں. اب یہ بھی انہوں نے چندہ دینے کے لیے کیسے کیسے طریقے اختیار کیے ہوئے ہیں, حیرت ہوتی ہے, بڑا اخلاص و وفا ہے ان لوگوں میں. کہ کہتے ہیں کھیتی باڑی کرتے ہیں, غریب آدمی ہیں, بچوں کی شادیاں ہو چکی ہیں, بیوی ہے نہیں, تبلیغ تربیت کے کام میں اکثر مبلغ کا ساتھ دیتے ہیں, چھوٹا سا ایک کھیت ہے ان کے پاس, اور اس کھیت کی جو آمد ہے کسانوں کی آمد تو چند مہینوں بعد ہی ہوتی ہے, ہر تین یا چار بعد چار مہینے کے بعد آمد ہوتی ہے, لیکن چندہ وہ باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں ہر مہینے. ایک دفعہ انہیں مبلغ نے پوچھا کہ آپ کی فصل تو تین چار مہینے کے بعد ہوتی ہے لیکن چندہ آپ باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں. اس پر انہوں نے بتایا کہ میں نے بھی ایک طریقہ اختیار کیا ہوا ہے باقاعدگی چندہ دینے کا, کہ میں اپنے کھیت کا ایک حصہ مختص کر کے اس پر صرف کیلے کے درخت لگائے ہوئے ہیں, اور اس طریقے سے لگائے ہوئے ہیں کہ ایک درخت لگانے کے کچھ عرصے بعد دوسرا لگایا, یعنی کچھ حصہ لگانے کے بعد کچھ دوسرا حصہ لگایا, پھر کچھ عرصے کے بعد تیسرا حصہ لگایا, اس طرح ہر مہینے جو کیلے کے درخت ہیں وہ سارا سال ہی کیونکہ پھل دیتے ہیں وہ پھل دیتے رہتے ہیں, اور میں ہر مہینے پھل کاٹ کے بازار فروخت کرتا ہوں, اور اس سے جو رقم ملتی ہے وہ ساری چندے میں ادا کر دیتا ہوں. پھر انڈونیشیا کے امیر صاحب ہی لکھتے ہیں کہ ایک جماعت پاسر پنگاریاں کے ایک نو بائے ہیں, کچھ عرصہ قبل انہوں نے بیعت کی تھی, بیوی کی طرف سے شدید مخالفت ہے لیکن موصوف ثابت قدم ہیں. جب تحریک جدید کے نئے سال کا آغاز ہوا تو ہمارے مبلغ نے ان سے تحریک جدید کے مالی جہاد میں شامل ہونے کی تحریک کی, اس پر موصوف نے 500,000 انڈونیشین روپیہ ادا کرنے کا وعدہ کیا. ہمارے انڈونیشین روپیہ کی ویلیو بہت تھوڑی ہے لیکن بہرحال ان کے لیے تو بہت زیادہ ہے, ان کے لیے رقم بہت زیادہ تھی. ایک آنری ٹیچر ہیں, اس کی تنخواہ بہت کم ہوتی ہے. ہمارے مبلغ نے ان سے دوبارہ پوچھا کہ آپ اتنی رقم آپ نے لکھوا دی ہے ادا کر سکیں گے, کسی مشکل میں نہ پڑ جائیں. اس پر انہوں نے بڑے یقین سے کہا کہ یہی میرا وعدہ ہے. چنانچہ رمضان کے مہینے میں جب ان کو 100% ادائیگی کی تلقین کی گئی تو انہوں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا. ایک دن ان کے کسی رشتہ دار نے ان کو تحفتاً ایک لفافے میں کچھ رقم دی, تو انہوں نے اس لفافے کو کھولا نہیں بلکہ فوراً صدر جماعت کے گھر آ کر کہا کہ اس لفافے میں جو کچھ بھی ہو میں تحریک جدید کے لیے دیتا ہوں. صدر جماعت نے جب اسے لفافہ کھولا تو دیکھا کہ اس میں عین 500,000 انڈونیشین روپے کی رقم تھی جو انہوں نے اسی وقت اپنے وعدے کے مطابق ادا کر دی. یہ ہم دونوں کی بات ہے. پھر بچوں میں اخلاص اور قربانی کی اہمیت کا احساس جو ہے, یہ انقلاب بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت میں نظر آتا ہے جو آپ نے پیدا فرمایا. گھانا کے مبلغ لکھتے ہیں کہ کچھ عرصہ پہلے جماعت نے مالی قربانی خصوصاً تحریک جدید کے بارے میں خطبہ دیا اور اس بات پر زور دیا کہ ہمیں بچوں کو بھی قربانی کی عادت ڈالنی چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ سے چندہ دیں. اس پر اگلے جمعے کو
نماز جمعہ پر ایک طفل جس کی عمر تقریباً 9-10 سال ہوگی کچھ رقم لے کر آیا اور تحریک جدید کی مد میں پیش کر دی. تو پوچھنے پر اس نے بتایا کہ میں نے والدین سے چندے کے لیے رقم مانگی جو مجھے مل نہیں سکی کسی وجہ سے, نہیں ہوگی والدین کے پاس. کہتے ہیں میں نے اس پر ایک دکان پر مزدوری کر کے کرنی شروع کر دی اور جو رقم حاصل کی وہ چندے میں دے رہا ہوں. پھر سیرالیون میں کی ایک مثال ہے, وہاں کے لوکل مولوی لکھتے ہیں بشیر صاحب کینما کے, کہ ایک جماعت سیرابوں میں جب احباب جماعت کو چندہ تحریک کی ادائیگی کی طرف توجہ دلائی گئی تو اسی دوران ایک بچہ 9 یا 10 سال کی عمر کا ہوگا اور میں نے دیکھا کہ وہ سر پر لکڑیوں کے کچھ گٹھا لے کر آیا آگ جلانے والی, اور اس نے مولانا صاحب سے کہا کہ یہ لکڑیاں آپ مجھ سے خرید لیں اور جتنے پیسے ہوں وہ چندے میں ڈال لیں. مولانا صاحب نے لکڑیاں اس بچے سے خرید لیں اور چندے کی رسید کاٹ دی. بعد میں وہ لکڑیاں بھی بچے کو واپس کر دیں کہ تمہارا چندہ آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے مال اور ایمان میں بہت برکت عطا فرمائے. اس طرح قربانی کا تصور یہاں کے بچوں میں نہیں ہوگا کہ محنت کر کے مزدوری کر کے یا جنگل جا کے لکڑیاں کاٹ کر پھر چندہ ادا کریں. یہاں حالات اچھے ہیں, بے شک یہاں بھی بڑی اچھی مثالیں ہیں. بعض بچے ایسے ہیں جنہوں نے اپنے جیب خرچ کی پوری رقم دے دی, کوئی خاص چیز خریدنی تھی اس کے لیے رقم جمع کی تھی وہ قربانی کر دی. بہرحال اپنے اپنے ماحول میں ہر جگہ اخلاص و وفا کی مثالیں ملتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان اخلاص و وفا کو بڑھاتا چلا جائے. اب میں کچھ قوائف پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ نے جو جماعت کو, حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت کو کی قربانیوں کی توفیق عطا فرمائی ہے, اور جس طرح یہ قربانیاں کرتے ہیں یہ سوائے اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت خاص شامل حال ہو اس کے بغیر سب کچھ نہیں ہو سکتا. دلوں کو اللہ تعالیٰ ہی بدلتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی ان کے دل میں ڈالتا ہے, بڑوں کے بھی بچوں کے بھی, مختلف دنیا کے ممالک میں رہنے والے احمدیوں کے. اور یہی چیز اگر کوئی عقل رکھنے والا ہو تو سمجھ سکتا ہے کہ یہی بات جو ہے وہ حضرت مسیح علیہ السلام کی صداقت کی دلیل ہے. بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کہ اس وقت میں بعض قوائف پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے تحریک جدید کا 85واں سال ختم ہوا 31 اکتوبر کو اور 86واں سال شروع ہو گیا, اور اس سال تحریک جدید کے مالی نظام میں 13.6 ملین پاؤنڈ کی قربانی کی توفیق ملی, اور یہ وصولی گزشتہ سال کے مقابلے پر اللہ تعالیٰ کے فضل سے 8,02,000 پاؤنڈ زیادہ ہے. اس سال پاکستان میں تو کرنسی کی ویلیو بہت کم ہو گئی تھی, سیاسی حالات خراب, معاشی حالات خراب, بہت برے حالات ہیں. اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے, ان پاکستان کے لیے دعا کیا کریں, اللہ تعالیٰ وہاں کے احمدیوں پر بھی فضل فرمائے. تو وہ جو پوزیشن ہوتی ہے وہ تو قائم نہیں رہی, پہلی پوزیشن اب مکمل طور پر اس سال جرمنی کی ہے, اور اس طرح جرمنی اول ہے, پھر دوسرے نمبر پر پاکستان ہے, پھر برطانیہ ہے. اور کیونکہ پہلے میں پاکستان کو نکال دیا کرتا تھا, پہلا نام اس کا ہوتا تھا اور باہر کے ملکوں کی, پاکستان کے علاوہ باقی ملکوں کی تفصیل دیتا تھا, اس لیے پاکستان کے علاوہ باوجود اس کے کہ اس کا دوسرا نمبر ہے 10 ملکوں کی تفصیل میں اب بھی بیان کروں گا. جرمنی پہلا اور باہر کے ملکوں میں, پھر پاکستان کے بعد دوسرا برطانیہ, پھر امریکہ, پھر کینیڈا, پھر بھارت, پھر مڈل ایسٹ کی ایک جماعت ملک ہے انڈونیشیا, پھر آسٹریلیا, پھر گھانا, پھر دوبارہ مڈل ایسٹ کا ہی ملک ہے.
اللہ تعالیٰ کے فضل سے باوجود حالات خراب ہونے کے پاکستان میں بھی اور دنیا کی ہر جگہ, کیونکہ مجموعی طور پر دنیا میں ہر جگہ معاشی حالات خراب ہوئے ہیں, مقامی کرنسی میں اضافہ ہوا ہے اور پہلے تین جو اضافے والے ملک ہیں ان میں اور ملکوں کے میں سے کسی ایک مڈل ایسٹ کے ملک کے علاوہ وہاں تو ہے ہی, پھر نمبر دو پہ بھارت ہے جہاں اضافہ ہوا ہے فیکس نہ فیکس نہیں فیصد نسبت کے حساب سے جو انہوں نے اضافہ کیا ہے, پھر کینیڈا ہے, پھر جرمنی ہے, پھر برطانیہ, پھر گھانا, پھر پاکستان, انڈونیشیا, امریکہ, آسٹریلیا. فیکس ادائیگی کے لحاظ سے بھی پہلے تین ملک ہیں سوئٹزرلینڈ نمبر ایک, پھر امریکہ, پھر سنگاپور, اور چوتھے نمبر پر برطانیہ, اور پانچویں پہ سویڈن, اس کے بعد اور ممالک ہیں. افریقی ممالک میں مجموعی وصولی کے لحاظ سے نمایاں جماعتیں جو ہیں پہلے نمبر پہ گھانا ہے, پھر نائجیریا, پھر بوکینا فاسو, پھر تنزانیہ, پھر گیمبیا, پھر بینین. شاملین کی طرف توجہ دی جا رہی تھی گزشتہ چند سالوں سے, میں نے کہا تھا تعداد بڑھائیں شامل ہونے والوں کی, اور اس غرض سے رقم سے زیادہ جماعتوں کو افراد کو شامل کرنے کے لیے ٹارگٹ دیے جا رہے تھے, اور اللہ تعالیٰ کی فضل سے اس سال اب تک اس سال کی جو شامل ہونے والوں کی تعداد ہے وہ 18,27,000 سے اوپر ہے, اور 1,12,000 نئے شامل ہوئے ہیں چندے کے نظام میں. شاملین میں گزشتہ سال کی نسبت اضافہ کرنے والے قابل ذکر افریقن ممالک میں نائجر, سیرالیون, نائجیریا اور کیمرون, پھر بینین, پھر سینیگال, پھر گنی بساؤ, آئیوری کوسٹ, تنزانیہ اور گنی کناکری ہیں, اور بڑی جماعتوں میں بنگلہ دیش, کینیڈا, ملیشیا, بھارت, انڈونیشیا, جرمنی, برطانیہ, امریکہ اور آسٹریلیا. دفتر اول کے کھاتے جو ہیں مرکزی ریکارڈ کے مطابق 5,927 ہیں, 36 افراد اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو بھی حیات ہیں وہ اپنے خود چندے ادا کر رہے ہیں, باقی ان کے فوت شدگان کے کھاتے ان کے ورثاء نے اور مخلصین جماعت نے جاری کیے ہوئے ہیں. جرمنی کیونکہ اول ہے, اس کی پہلی 10 جماعتیں جو ہیں ان میں روڈر مارک, نوئس, پینبرگ, مہدی آباد, ندا, آنسوبرگ, اردو میں لکھا لیا ہو سکتا ہے دیکھنا پڑا جائے, کیل اور فلورزہائم اور وائن گارٹن اور کولون شامل ہیں, اور لوکل عمارتیں ان میں جو ہیں پہلی 10 ان میں ہیمبرگ نمبر ایک ہے, پھر فرینکفورٹ, پھر گراسگراو, پھر مالفیلڈن, ڈٹسن باغ, ویزباتن اور ریچسٹرڈ, ڈرامسٹرڈ, مانہائم اور ریزلشن. پاکستان میں تحریک جدید کی قربانی وصولی کے لحاظ سے اول لاہور, پھر دوم ربوا, پھر سوم کراچی, اور ضلعی سطح پر جو 10 ضلعے ہیں اس میں اسلام آباد نمبر ایک, پھر سیالکوٹ, پھر فیصل آباد, گوجرانوالہ, پھر عمر کوٹ, پھر حیدرآباد, پھر میرپور خاص, پھر قصور, توبہ ٹیک سنگھ, میرپور آزاد کشمیر, اور وصولی کے اعتبار سے زیادہ قربانی کرنے والی پاکستان کی شہری جماعتوں میں امارت ڈیفنس لاہور, امارت ٹاؤن شپ لاہور, امارت کینٹ راول پنڈی, امارت شہر راول پنڈی, پھر ملتان, پھر امارت عزیز آباد کراچی, امارت دہلی گیٹ لاہور, پھر کوئٹہ, پھر پشاور, پھر بہاول نگر. پاکستان کی چھوٹی جماعتیں ان میں پانچ یہ ہیں, واکینٹ, صابن دستی, کھوکھر گرپی, چکنو, پنیار اور چنڈا. برطانیہ کی پہلی 5 ریجن جو ہیں, پہلے بیت الفتوح ریجن ہے, پھر مسجد فضل ریجن ہے, پھر مڈ لینڈس ریجن, بیت الاحسان ریجن, اسلام آباد ریجن. مجموعی ادائیگی کے لحاظ سے برطانیہ کی 10 بڑی جماعتیں مسجد فضل نمبر ایک پہ, پھر ووسٹر پارک,
پھر اسلام آباد پھر آلرشاٹ پٹنی نیو مالڈن چلنگم برمنگم ویسٹ گلاسکو اور اسکنتھوپ چھوٹی جماعتیں جو ہیں ان میں سوانزی نمبر ایک پہ پھر اسپین ویلی کیتھلے نارتھ ویلس اور نارتھ ہیمپٹن وصولی کے لحاظ سے امریکہ کی جماعتیں جو ہیں ان میں نمبر ایک سلور اسپرنگ لاس اینجلس پھر سلیکون ویلی سیاٹل سینٹرل ورجینیا ڈیٹرائٹ شکاگو اوشکوش ہیوسٹن جارجیا ساؤتھ ورجینیا کینیڈا کی وصولی کے لحاظ سے لوکل عمارتیں وان نمبر ایک پھر کیلگری پیس ویلیج وینکوور مسیساگا سسکاٹون چھوٹی جماعتیں جو ہیں ان میں پانچ ایڈمنٹن نمبر ایک پہ ایڈمنٹن ویسٹ ڈرہم پھر بریڈفورڈ پھر ہیملٹن پھر آٹوا ویسٹ انڈیا کی قربانی کے لحاظ سے دس جماعتیں جو ہیں پہلی وہ ہیں کرولائی نمبر ایک پھر قادیان پھر پیتھرم پھر حیدرآباد کوئمبٹور بنگاڑی بنگلور کالیکٹ کولکتہ یادگیر دس صوبے جو ہیں پہلے وہ یہ ہیں نمبر ایک کیرالا پھر کرناٹک تامل ناڈو تلنگانہ جموں کشمیر اڑیسہ پنجاب بنگال دہلی اتر پردیش کشمیر کے بھی حالات بڑے خلاف خراب ہیں سیاسی بھی اور معاشی لحاظ سے بھی یہاں بھی بڑی قربانی ہے جماعتوں کی مجموعی وصولی کے لحاظ سے آسٹریلیا کی دس جماعتیں یہ ہیں نمبر ایک پہ کاسل ہل پھر میلبرن بیروک میلبرن لانگ وارن پھر اے سی ٹی کینورا ماسٹن پارک پھر ایڈلائٹ ساؤتھ پھر پینرتھ ماؤنٹ رائٹ ڈروئٹ پیرامٹا پھر ایڈلیٹ ویسٹ اللہ تعالیٰ ان سب قربانی کرنے والوں کو کہ اموال و نفوس میں تنجا پر کتا فرمائے الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر